قدرتی مناظر اپنی اہمیت کا لوہا منواتے ہوئے انسانی توجہ کو اپنی طرف کھینچ لیتے ہیں۔ ان مناظر کو محفوظ کرنے کی خواہش روز اول سے انسان کے دل میں رہی، جس کے نتیجے میں فن مصوری کا ظہور ہوا اور فطری مناظر کے ساتھ ساتھ دیگر چیزوں کو صفحہ کرتاس پر منتقل کیا جانے لگا۔ ماہرین مصوری کے شہکار فن پارے کئی صدیاں گزرنے کے باوجود آج بھی اہمیت رکھتے ہیں۔ سرگودا کے نواحی علاقہ چک 47 شمالی کے رہائشی چودھری آصف نثار نے ایک نیا تجربہ کر کے سب لوگوں کو ورتا حیرت میں ڈال دیا۔ انہوں نے ایسی پینٹنگز تیار کی ہیں جن کو رات کے اندھیرے میں بھی بغیر روشنی کے دیکھ سکتے ہیں۔ اس میں استعمال ہونے والے رنگوں کو کئی روز دھوپ میں کڑی محنت کے بعد تیار کیا جاتا ہے۔ عام تو یہ مجھے بچپن میں شوق تھا، میں کرتا تھا، پھر میں نے چھوڑ دیا نظر بھیک ہونے کی وجہ سے۔ میں حالانکہ تنگ دستی کی وجہ سے میں کراچی چلا گیا۔ کراچی میں میری گل جی سے ملاقات ہو گئی، جو عالمی شہرت یافتہ ہیں، وہ میرے روحانی استاد تھے۔ انہوں نے مجھے ایک نئی سوچ دی، ایک نیا جذبہ دیا۔ میں نے اب یہ سوچ کر آگے بڑھنا چاہا کہ میں اپنے ملک کا نام روشن کروں، کہ میں دنیا میں وہ کام کروں جو پہلے دنیا میں نہیں تھا۔ میں نے ایسی پینٹنگ اور ایسی پینٹنگ کی ہے اور پورٹریٹ بنایا ہے اور سینریاں بنائی ہیں کہ جو دنیا میں پہلے نہیں تھی۔ میری پینٹنگ آپ صبح کی طرح آپ رات کے ڈارک اندھیرے میں بھی دیکھ سکتے ہیں۔ میاں نواز شریف صاحب کے بنائے، میجر عزیز بٹی صاحب کے بنائے اور کافی اہم شخصیات کے میں نے بنائے، لیکن میاں نواز شریف صاحب کے پاس میں 2-3 دفعہ گیا وہ پورٹریٹ لینے کے لیے، مجھے عملے نے آگے جانے نہیں دیا، جس سے میرا حوصلہ پشت ہو گیا۔ یہ کام دنیا میں پہلے کبھی نہیں ہوا۔ چودھری آصف نثار نے شیخ راشد المکتوب اور نواز شریف سمیت متعدد شخصیات اور مناظر کے پورٹریٹ بنائے ہیں، جبکہ قائد اعظم، علامہ اقبال، ڈاکٹر عبد القدیر خان کے علاوہ وہ نشان حیدر حاصل کرنے والے شہداء کے پورٹریٹ بنانے کی خواہش رکھتے ہیں۔ ہمیں چاہیے کہ مل کر ایسے افراد کی حوصلہ افزائی کریں جو اپنے ہنر سے دنیا بھر میں پاکستان کا نام روشن کرنے کا جذبہ رکھتے ہیں۔ سفیان وحید، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، سرگودھا۔